خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید کے اجتماعات، ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں، لوگوں کی ایک دوسرے کو مبارکبادیں۔ منی پور نیوز کی جانب سے آپ سب کو عید کی خوشیاں مبارک۔ کریا کریا نگر نگر سنت ابراہیمی کی پیروی، ملک بھر میں لاکھوں جانور قربان کیے گئے، کسی نے بکرے کسی نے چھترے کی قربانی دی تو کوئی اونٹ اور بیل کی قربانی میں حصہ دار بنا۔ کسائیوں کے روپ میں دہاڑی دار بھی سرگرم، فیصل آباد میں اناڑی کسائی کی بیل گرانے کی کوشش، ناکامی پر بیل ذبح کرنے سے ہی انکار کر دیا۔ کراچی میں بھی انٹرینڈ قصابوں کا راج، مختلف علاقوں میں قصابوں اور شہریوں میں تلف کلامی، گلستان جوہر میں گائے گرانے میں کئی گھنٹے لگ گئے، کئی جگہ قصاب گوشت بنائے بغیر ہی غائب۔ چندن کے مہمان اب ہو گئے قربان، بچے اداس، بچوں نے اپنے اپنے جانوروں کی خوب خاطر مدارت کی، بچوں کو قربانی کے روز بچھڑ جانے کا غم۔ قربان کا مزہ چٹ پٹا، اور چٹ پٹے کھانوں کے بنا ادھورا گھر گھر کھابوں کی تیاری، مہمانوں کی آؤ بھگت، ہر جانب خوشیاں ہی خوشیاں۔ گوشت ضرور کھائیں مگر احتیاط سے، ذرا سی لاپرواہی آپ کو اسپتال پہنچا سکتی ہے۔ اور مردان میں عید کے روز خون کی ہولی، قربانی کے روز خان غالب اور نوشیر گروپوں میں تکرار پر فائرنگ، پانچ افراد جاں بحق، سات افراد زخمی ہو گئے، مرنے والوں میں دو بھائی، چچا، بھتیجا اور ایک راہگیر شامل۔